जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये है दबंग और मुनफरद शख्सियत के मालिक मारूफ कानूनदान मियां बिलाल, जो सोशल मीडिया पे लोगों को आईनी बुनियादी हकूक से आगाह करने के लिए आम फहम अंदाज में वीडियोस बनाते हैं। आज आपकी मुलाकात इसी दबंग वकील से कराएंगे और इनकी जिंदगी के उन गोशों से पर्दा उठाएंगे जिनके बारे में आप जानना चाहते हैं। इनकी आमदन कितनी है, इनका लाइफस्टाइल कैसा है, इनकी क्या है कहानी, जानते हैं इन्हीं की जुबानी। अभी तक कितने लोगों के कब्जे आप खत्म करवा चुके हैं? कुछ 17-18 जो प्रॉपर्टी मैटर्स हैं लोगों के कब्जे हमने अल्हम्दुलिल्लाह छुड़वाए। और आपकी मंथली इनकम कितनी है? अल्हम्दुलिल्लाह मैं मंथली 15 से 20 लाख रुपए कमाता हूँ। कभी आपको किसी से मोहब्बत भी हुई है? हर बंदे को जिंदगी में मोहब्बत होती है। अब ये नहीं बताऊंगा किससे हुई। पकड़ी जो नब्ज मेरी कुछ लम्हे देखकर, लिया कागज और इश्क बीमार लिख दिया। कुर्बान क्यों ना जाऊं ऐसे हकीम पर जिसने एक ही नुस्खे में शरबत दीदार लिख दी। मियां साहब, सबसे पहले तो अपने बचपन और फैमिली के बारे में बताएं। अल्हम्दुलिल्लाह हम आरई फैमिली से हैं, ठीक है। और मेरे वालिद साहब जो हैं वो रिटायर्ड आर्मी से हैं, माशाल्लाह। वो आर्मी में थे अल्हम्दुलिल्लाह। और मेरे जो वालिद साहब हैं वही मेरे आइडियल हैं और मैंने उनसे अल्हम्दुलिल्लाह बहुत कुछ सीखा है। तो हमारा बेसिकली जो गांव है, विलेज है, वो झंग के अंदर है। अच्छा। लेकिन जो मेरी पैदाइश है वो लाहौर की है, क्योंकि मेरा नानका जो है वो लाहौर का, जो मेरा दाद का है वो झंग का है। अच्छा मियां साहब, आपने अपने आप को बड़ा मेंटेन रखा हुआ, बड़ी दबंग पर्सनैलिटी है, इसका क्या राज है? देखिए जी, हमारा जो प्रोफेशन है वकालत, बड़ा एक मुकद्दस पेशा है और लॉर्ड्स का पेशा है। तो वकालत में आपको पता है कि अगर आपका हुलिया अच्छा है, रीजनेबल है, तो आपके जो क्लाइंट्स हैं वो भी आपसे सेटिस्फाई होते हैं कि भाई साडा वकील जड़ा वो बड़ा दबंग है, उसकी पर्सनैलिटी अच्छी है, तो देन वो सेटिस्फाई होते हैं। इसलिए मेरे ख्याल में अपने आप को इन चीज़ों के हिसाब से अडॉप्ट करना कोई बुरी चीज़ नहीं है। ज़बरदस्त। मियां साहब, सोशल मीडिया पे आपकी एंट्री कैसे हुई और ये आइडिया आपके माइंड में कैसे आया? सोशल मीडिया पे जब मैं देखता था कि हमारी जो नौजवान नस्ल है वो वल्गर ट्रेंड, वल्गर वीडियोस बना रहे हैं, अच्छा ट्रेंड नहीं है, लोग गुमराह हो रहे हैं, तो मैंने सोचा क्यों ना हम अपने प्रोफेशन को उस प्रोफेशन से लोगों को मुस्तफीद करें। अपना ही कानूनी जो ट्रेंड है, कानूनी वीडियोस से हमने लोगों के दिमाग में बैठाया। जो पाकिस्तानी कानून है उससे लोगों को अवेयरनेस दी, लोगों को बताया कि पाकिस्तानी लॉ ये है, इससे लोग बड़े मुस्तफीद हुए। अच्छा मियां साहब, आप बड़ा दावा करते हैं टिकटॉक पे कि अगर किसी ने किसी के प्लाट, दुकान या मकान पे कब्जा किया हो तो मेरे से राब्ता करें। अभी तक कितने लोगों के कब्जे आप खत्म करवा चुके हैं? देखिए जी, बहुत से प्रॉपर्टी मैटर्स हैं कब्जे के रेलिवेंट, वो चल रहे हैं काफ़ी हद तक अल्हम्दुलिल्लाह। फॉर एग्जांपल, अगर किसी की बेवा के घर पे या किसी मजलूम के घर पे प्रॉपर्टी पे कब्जा हो गया तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे कभी कभी कुछ ऐसे मौके भी आते हैं, हमारे जाने से टेबल टॉक होती है, मामला उनके सॉर्ट आउट हो जाते हैं काफ़ी हद तक। मेरे ख्याल में कुछ 17-18 जो प्रॉपर्टी मैटर्स हैं लोगों के कब्जे हमने अल्हम्दुलिल्लाह छुड़वाए और काफ़ी कुछ 26-27 के करीब हैं जो मौजूदा चल रहे हैं। और कुछ ऐसे लोग भी हैं जिनका हमसे कांटेक्ट नहीं हो पा रहा, उनके भी प्रॉपर्टी मैटर्स हैं। तो प्रॉपर्टी मैटर्स में मेरे ख्याल में किसी की हेल्प करना कोई बुरी चीज़ नहीं है, हमें दुआएं भी मिलती हैं और ये अच्छा काम है, साले सवाब के लिए भी हम करते हैं। ज़बरदस्त। अगर किसी के प्लाट या मकान पे कोई कब्जा कर लेता है तो वो आपसे कैसे राब्ता करे और आपकी फीस क्या है? देखिए जी, सबसे पहले तो हम ये देखते हैं कि ये बंदा अगर मजलूम है, कोई बेवा औरत है, गरीब है, उसका सोर्स ऑफ इनकम अच्छा नहीं है, तो हम अल्लाह की ज़ात को राजी करने के लिए उसके साथ स्टैंड होते हैं। जो उसका घर है, जो भी उसकी जायदाद है, जो उसकी प्रॉपर्टी है, वो उसको लेके देते हैं। अगर एक बंदा साहिब हैसियत है तो ऑब्वियसली हमने उससे फीस लेनी है। जो मुआवजा है, जो उसका खराज आता है, वो हम उस पार्टी से लेते हैं। अच्छा मियां साहब, ये तो काम की बातें होगी, बज़ाहिर जो आपकी पर्सनैलिटी है उसमें बड़ी कशिश है, क्या हकीकत में भी ऐसा ही है? अल्हम्दुलिल्लाह लोगों को पता है मैं जैसा दिखता हूं मैं वैसा ही हूं। मेरे को डबल फेसेस नहीं है, मेरा एक ही रूप है, जो मेरे दिल के अंदर वही मेरी जुबान के ऊपर होता है। कोई आपका ऐसा कोई बचपन का दोस्त जो अब भी दोस्त हो, उसका आप नाम लेना चाहें? जी, मेरा बचपन का दोस्त एक ही है जो अल्हम्दुलिल्लाह, उसका नाम राना मोहसिन है और उसी के साथ अल्हम्दुलिल्लाह हर कारोबार भी हमारा साझा है, वकालत भी हम इकट्ठी करें, कॉलेज लाइफ, स्कूल लाइफ, हम दोनों के एक ही साथ ही। और शुक्र अल्लाह की ज़ात का कि मैं खुशकिस्मत हूं कि वो मेरा दोस्त है। मियां साहब, आपकी पहली कमाई कितनी थी और उसे खर्च कैसे किया?
ہاں جو آپ یہ اس سوال کو میں ڈبل سوال کر دیتا ہوں کہ میں جو وکالت میں میرا پہلا کیس تھا وہ ایک لڑکی تھی، ایئر ہاسٹس تھی PIA میں، تو اس کے ساتھ کسی بندے نے زنا کیا تھا، 376 کا کیس تھا اور میں نے ان سے 2.5 لاکھ روپے فیس لی تھی. اچھا، میری وکالت کا یہ پہلا کیس تھا. اچھا جب آپ اسٹوڈنٹ تھے آپ نے کچھ مشکلات کا بھی سامنا کیا؟ اوبیسلی مشکلات کا سامنا کرنا ہوتا ہے، بہت سی چیزیں جو ہوتی ہیں وہ فیس کرنی ہوتی ہیں. اسکول لائف میں، کالج لائف میں بہت سی چیزیں فیس کی. بیسیکلی میں مسلم اسٹوڈنٹ فیڈریشن میں تھا، لوگوں کے ساتھ لڑائی جھگڑے، بچپنا تھا تو ماں باپ سمجھاتے تھے، بہت سی چیزیں فیس کی ہیں، لیکن الحمدللہ میرے ماں باپ نے مجھے پڑھایا اور اس منزل مقصود تک پہنچایا. میں اپنے والدین کا شکر گزار ہوں. میاں صاحب اس وقت آپ ایک کامیاب انسان بن چکے ہیں، بہت سارے لوگ آپ کو فالو کرتے ہیں، اس کامیابی کا کریڈٹ آپ کسے دیں گے؟ اس کامیابی کا جو کریڈٹ ہے وہ میرے والدین کو جاتا ہے، میری ماں کو جاتا ہے، میرے باپ کو جاتا ہے. میرے الحمدللہ ماں باپ جو ہیں وہ نمازی، تہجد پرہیزگار ہیں. ابھی آپ روزانہ کتنے گھنٹے کام کرتے ہیں؟ بڑا اچھا سوال آپ نے کیا. میں صبح تقریباً اٹھ جاتا ہوں، نماز کے وقت نماز وغیرہ پڑھتا ہوں، نماز پڑھنے کے بعد تھوڑی سی واک شاپ کرتا ہوں، واک کرنے کے بعد 8 ساڑھے 8 بجے تک میں آفس اپنے موجود ہوتا ہوں. اس کے بعد میں نے کورٹ جانا ہوتا ہے. سردیوں میں 9 بجے کورٹس ہیں اور گرمیوں میں 8 بجے کورٹس ہماری سٹارٹ ہو جاتی ہیں، کورٹ ٹائمنگ سٹارٹ ہو جاتی ہے. تو صبح 8 بجے سے لے کر رات 11-12 بجے تک ہم آن لائن ہوتے ہیں. بہت زیادہ محنت کرنی پڑتی ہے. لوگوں کے مسئلے مسائل کے لیے پولیس اسٹیشنز بھی جانا پڑتا ہے، پرے پنچایتوں میں جانا پڑتا ہے. اگر لوگ ہم پہ ریلائی کرتے ہیں، لوگ ہم پہ ڈپینڈ کرتے ہیں تو الحمدللہ ہم ان کی امیدوں پہ پورا اترتے ہیں. اچھا میاں صاحب اگر ہم گوگل پہ لکھیں نا تو اگر ہم لکھیں میاں بلال تو آگے لکھا ہوتا ہے میاں بلال منتھلی سیلری انکم، منتھلی انکم. تو آپ کی منتھلی انکم کتنی ہے؟ منتھلی انکم اللہ کا شکر ہے کہ جتنا کماتا ہوں، بہت شکر اللہ کے ذات کا. اپنے چاہنے والوں کو بتانا نہیں چاہیں گے؟ بڑا پیچیدہ سوال پوچھا، لیکن الحمدللہ میں منتھلی 15 سے 20 لاکھ روپے کماتا ہوں. میاں صاحب آپ کا فیوریٹ سیاستدان کون سا ہے اور کیوں ہے؟ پہلے آج سے تقریباً 3-4 سال پہلے تو میں PMLN کو سپورٹ کرتا. جب سے میں نے ہوش سنبھالی میں نے نون لیگ کو سپورٹ کیا. ٹھیک ہے. لیکن جب میں نے نون لیگ ان کا جو سسٹم دیکھا کہ پہلے باپ تھا، پھر بیٹا، پھر بیٹی، یعنی کہ آگے سے خاندان کو ہی ٹکٹ نسل بہ نسل چلتی آ رہی ہیں، تو اس چیز سے میں تھوڑا سا بدزن ہوا. پھر میں نے PTI کو تھوڑا سا دیکھا، اس کے بارے میں سرچ کیا تو مجھے الحمدللہ ایز کمپیئر ٹو ان لیڈرس مجھے عمران خان اچھا لگا کہ عمران خان کم از کم ایک واحد ایسی شخصیت ہے جو اس کے کوئی بھی ایسے ریلیشنز، اس کا بیٹا بیٹی، اس کی بیوی، کوئی بھی ایسے لوگ مستفید نہیں ہو رہے. اس نے دوسرے لوگوں کو چانسز دیے. میرے خیال میں نیوٹرل اگر ہمیں یہ چیزیں سوچنی چاہیے تو میرے خیال میں عمران خان بہتر ہے. اچھا میاں صاحب چونکہ آپ کافی زیادہ سوشل میڈیا پہ وائرل ہیں، جب آپ کسی پارٹی میں جاتے ہیں، کہیں بھی جاتے ہیں، آپ کا کوئی فین ملتا ہے تو اس وقت آپ کی کیا فیلنگز ہوتی ہے؟ آپ کے ساتھ کوئی سیلفی لیتا ہے اور کہتا ہے کہ میاں بلال صاحب، اس وقت آپ کی فیلنگز، آپ کے احساسات، آپ کے جذبات کیا ہوتے ہیں؟ خدا جانتا ہے. میں کسی ریسٹورینٹ میں ہوں، میں کسی بھی پارک میں، کسی بھی کوئی ایسی پبلک پلیس پہ، کسی تھانے میں، کہیں بھی ہوں، کوئی آؤٹ آف سٹی جاؤں، کراچی کہیں بھی جاتا ہوں، تو اگر کوئی بندہ میرا فین مجھے ملتا ہے، میں یقین مانے اگر گاڑی پہ ہوں تو میں اسی وقت گاڑی سائڈ پہ ڈرائیور کو کہتا ہوں، گن مینوں کو کہتا ہوں گاڑی سائڈ پہ لگائیں، میں اس کو جا کے ملتا ہوں. میں اپنے فینس کو مل کر مجھے بہت خوشی ہوتی ہے. اور کوئی بھی دوست مجھ سے گفتگو کرنا چاہتا ہے، ملنا چاہتا ہے، مجھ سے ملنا کوئی مشکل کام نہیں ہے. میں اوپن ویڈیوز میں اپنا ایڈریس بتاتا ہوں. کسی بھی پرائیویٹ، کسی بھی جگہ پر، کسی بھی لینڈ پہ مجھے کوئی ملنا چاہے میں اسے ملتا ہوں. میں نے کبھی انکاری، رات کے 2-3 بجے بھی کوئی مجھے کال کرے مصیبت میں مبتلا تو میں اپنے فینس کو ضرور ملتا ہوں. اچھا اگر آپ وکیل نہ ہوتے تو میں کہہ سکتا ہوں کہ آپ فیشن ڈیزائنر ہوتے؟ نہیں، اگر میں وکیل نہ ہوتا تو میں نے اس وقت پاکستان آرمی میں کوئی کیپٹن وغیرہ، کوئی سیکٹر لیفٹیننٹ، کچھ نہ کچھ، یعنی کہ آرمی میں ہونا تھا. میاں صاحب شعر و شاعری سے کتنا لگاؤ ہے آپ کو؟ شعر و شاعری سے تو اتنا زیادہ لگاؤ نہیں ہے. کوئی اپنا فیوریٹ شعر اپنے چاہنے والوں کی نظر کرنا چاہیے؟ ایک آدھ آپ کو سنا دیتا ہوں، زیادہ مجھے نہیں. جو آپ کے چاہنے والے ہیں ان کی نظر. پکڑی جو نبض میری کچھ لمحے دیکھ کر. واہ واہ واہ. پکڑی جو نبض میری کچھ لمحے دیکھ کر، لیا کاغذ اور عشق بیمار لکھ دیا. قربان کیوں نہ جاؤں ایسے حکیم پر جس نے ایک ہی نسخے میں شربت دیدار لکھ دیا. زبردست، ویری گڈ میاں صاحب، چھا گئے آپ. اچھا میاں صاحب کیونکہ ابھی ہم شعر و شاعری پہ بات کی ہے، کبھی آپ کو کسی سے محبت بھی ہوئی ہے؟ اوبیسلی ہر بندے کو زندگی میں محبت ہوتی ہے. اب یہ نہیں بتاؤں گا کس سے ہوئی ہے یا کس سے کرتا ہوں، یہ نہیں بتا سکتا کیونکہ یہ چیزیں کچھ پرائیویسی ہوتی ہے. یہ عزت کا میٹر ہوتا ہے. عزت کے میٹر کو ہمیشہ راز میں رکھنا چاہیے. صحیح. اچھا لاسٹ پہ آپ اپنے چاہنے والوں کو، خاص کر جو ہماری یوتھ ہے، ان کو کوئی میسج دینا چاہیں؟
میں یوتھ کو ایک ہی میسج دینا چاہتا ہوں کہ کبھی بھی اپنا ٹائم ضائع مت کریں, وقت کو ضائع مت کریں. اپنے بڑھاپے کے بارے میں سوچ لیں, اپنے والدین کی عزت کے بارے میں سوچیں. ہمیشہ والدین کی عزت کریں. جس والدین نے آپ کو پال پوس کے بڑا کیا ہے اس کی عزت کا خیال رکھیں, اور کامیاب ہوں اور اپنے والدین اپنی فیملی کے لیے کچھ کریں, اور اپنی ذات کے ساتھ سنسیئر ہو جائیں, لوئل ہو جائیں, تاکہ کل کو آپ کے والدین کو آپ پر فخر ہو, اور اگر آپ کامیاب ہوں گے تو پاکستان کا نام روشن ہوگا. میاں صاحب, جب بظاہر تو آپ بڑے خوش نظر آتے ہیں, لیکن جب کبھی آپ پریشان بھی ہوتے ہوں گے, پریشانی سے نکلنے کے لیے آپ کیا کرتے ہیں؟ دیکھیں جی, پریشان میں تب ہوتا ہوں جب میں رائٹ لیفٹ اپنے دوستوں احباب کو کسی کو دیکھتا ہوں کہ وہ مصیبت میں مشکل میں مبتلا ہے, تو میں بہت زیادہ پریشان ہوتا ہوں. یہ 3-4 دن پہلے میں آ رہا تھا, ایک جگہ پہ میں نے دیکھا کہ آٹے کا ٹرک کھڑا ہے اور بہت سے غریب لوگ لائن میں کھڑے ہیں اور رو رہے ہیں, پیٹ رہے ہیں. تو مجھے بہت تکلیف ہوئی اور مجھے دکھ ہوا سیاست دانوں پہ, پولیٹیشنز پہ, کہ انہی لوگوں کی وجہ سے ہمارا پاکستان آج ادھر کھڑا ہے. الحمدللہ پاکستان کی آنکھ کی طرف بھی کوئی نہیں دیکھ سکتا, کسی کی جرت نہیں ہے کوئی پاکستان کی طرف دیکھے. پاکستان زندہ باد تھا, زندہ باد ہے, زندہ باد رہے گا. لیکن جب لوگوں کو میں مصیبت مشکل میں مبتلا دیکھتا ہوں تو مجھے بڑی تکلیف ہوتی ہے. بہت شکریہ میاں صاحب, بہت ساری چیزیں آپ کے بارے میں آپ کے چاہنے والوں کو جاننے کا موقع ملا. بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ.